बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। अज़ीज़ तलबा, पिछले लेक्चर में यानी लेक्चर नंबर 1 में हमने ख़त के हवाले से बात की थी। ख़त लिखने का दुरुस्त तरीका, जो उसका पैटर्न था, उसको हमने डिस्कस किया था। तो लेक्चर नंबर 2 आज हम उसका आगाज़ करते हैं। इसमें हम दरख्वास्त लिखने का जो दुरुस्त तरीका है, जो पैटर्न है दरख्वास्त का, जिसको लिख कर हम दरख्वास्त में ज़्यादा से ज़्यादा नंबर हासिल कर सकते हैं, अच्छे नंबर ले सकते हैं पेपर में, उसको इंशाल्लाह हम जो है वो आज पढ़ेंगे, देखेंगे, डिस्कस करेंगे और उसको सीखेंगे। तो देखिए, दरख्वास्त का आगाज़ सबसे पहले हम आगाज़ करते हैं बखिदमत जनाब प्रिंसिपल से, यानी हम एड्रेस करते हैं, हम किसको दरख्वास्त लिख रहे हैं, हम उसको मुखातिब करते हैं बखिदमत जनाब प्रिंसिपल। ये बताया जाता है कि दरख्वास्त किसको लिखी जा रही है, बखिदमत जनाब प्रिंसिपल। ये जो मुखातिब है, जिसका यहाँ पर हम नाम लिखते हैं बखिदमत जनाब में, ये वही नाम लिखा जाता है जो आपके पेपर में आने वाले सवाल में मौजूद होता है। यानी उसमें आपको बताया जाता है कि किसके नाम आपने दरख्वास्त लिखनी है। अपने स्कूल के हेड मास्टर के नाम दरख्वास्त लिखें, अपने स्कूल के प्रिंसिपल के नाम दरख्वास्त लिखें, या आपको कहा जाए कि अपने स्कूल के सदर मुअल्लिम के नाम दरख्वास्त लिखें। तो जो सवाल में लिखा हो, आपने वही यहाँ पर लिख देना है बखिदमत जनाब प्रिंसिपल। अगर वहाँ पर हेड मास्टर है तो फिर आप लिखते हैं बखिदमत जनाब हेड मास्टर। अगर आपको कहा जा रहा है कि सदर मुअल्लिम के नाम दरख्वास्त लिखें, तो फिर आप यहाँ पर भी वही लफ्ज़ लिखें, यानी बखिदमत जनाब सदर मुअल्लिम। इम्तिहानात में अपने स्कूल का असल जो नाम है वो लिखने की इजाज़त नहीं होती। ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि अपना असल जो नाम पता है वो कभी भी इम्तिहान में नहीं लिखा जाता, उसके बारे में मना किया जाता है, वो नहीं लिखना होता। तो इसीलिए स्कूल के नाम की जगह हम क्या लिखेंगे, अलिफ बे जीम स्कूल। प्रिंसिपल, उसके बाद कोमा है, कोमे के बाद अलिफ बे जीम स्कूल। ये लाइन एक ही होनी चाहिए, कोशिश करें कि ये दूसरी लाइन में ना जाए। इस लाइन को एक ही पहली लाइन के अंदर ही इस पूरे जो हिस्से को मुकम्मल करें। बखिदमत जनाब से स्कूल तक एक ही लाइन के अंदर जो है वो सारा कुछ लिखा जाए, दूसरी लाइन इसमें नहीं आनी चाहिए हल्के से। रमूज़ औकाफ का भी ख्याल रखें, ठीक है। जहाँ पर कोमा लगा है उसको देखें, वहाँ कोमा लगाएं। जहाँ बीच में ख़त्मे लगाए गए हैं वहाँ पर ख़त्मे भी लगाएं। तो इन चीज़ों को भी देखना है, मद्देनज़र रखना है। उसके बाद आगे हम जनाब आली लिखते हैं। जनाब आली के देखें, जो इनकी जो इमला है वो मैंने लिखी है। अक्सर बच्चे क्या करते हैं कि आली लिखते हैं और उसके लाम के ऊपर ऐसे खड़ी ज़बर डाल देते हैं, तो ये लफ्ज़ जो है ये गलत हो जाता है, ये लफ्ज़ दुरुस्त नहीं है। तो सिंपल आपने लाम छोटी ये ली, जनाब आली, और उसके बाद निदाइया की अलामत जो है वो लगाई गई है। तो इस अलामत का भी ख्याल रखें। अगर ये अलामत आपने नहीं लगाई तो इसका भी नंबर होता है और नंबर जो है वो ज़ाहिर बात है कटता है। तो इन चीज़ों को मद्देनज़र रखें, इनको देखें। इसमें भी पंक्चुएशन का ख्याल रखें, ठीक है, रमूज़ औकाफ का ख्याल रखें। इधर भी देखें, इधर निदाइया की अलामत ज़रूर लगाएं। जनाब आली, इमला की गलती ना करें, आली को जो है वो आला ना लिखें, ठीक है। आली के ऊपर जो लाम है उसके ऊपर खड़ी ज़बर हरगिज़ ना लगाएं। इसको बस इसी तरीके से जैसे बताया गया आपको एज़ इट इज़ जो है वो इसको याद रखें। उसके बाद क्योंकि दरख्वास्त कर रहे हैं तो दरख्वास्तें अमूमन क्या की जाती हैं, मुअद्दब अंदाज में की जाती हैं, अदब से की जाती हैं। तो लिहाजा अदब से गुजारिश है या मुअद्दिबाना गुजारिश है, अदब से गुजारिश है, तो आगे आप लोगों ने अपना जो दरख्वास्त का नफ्स मज़मून है वो सारा लिखना होता है। नफ्स मज़मून के जो है वो 3 हिस्से होते हैं तकरीबन। नफ्स मज़मून 3 हिस्सों में लिखा जाता है। जो बीच का हिस्सा है आपकी दरख्वास्त का, यानी ये तो आपने आगाज़ किया, ठीक है, आपने बताया कि मैं दरख्वास्त किसके नाम लिख रहा हूँ, जो मुखातिब है आपकी दरख्वास्त का, आपने उसका जिक्र किया। उसके बाद आपने अपने स्कूल का बताया कि वो किस मुताल्लिका महकमे का अफसर है जिसको आप दरख्वास्त लिख रहे हैं, उस महकमे का, उसके महकमे का नाम क्या है। उसके बाद जनाब आली, और फिर आपका नफ्स मज़मून शुरू होता है। नफ्स मज़मून में क्या होता है कि पहले आप अपना थोड़ा सा तारुफ दे देते हैं। जैसे आप प्रिंसिपल के नाम दरख्वास्त लिख रहे हैं तो आप उनको बताते हैं कि मैं आपके स्कूल में फ़लाँ जमात का तालिबे इल्म हूँ। थोड़ा सा अपना पस मंज़र भी बयान कर देते हैं कि मैंने कभी स्कूल से छुट्टी नहीं की, बाकायदगी से स्कूल आता हूँ, स्कूल से दूरी जो है मेरी तबीयत पर ग्रां गुजरती है। तो इस तरह की थोड़ी सी अपने बारे में कुछ जो है वो गुफ्तगू होती है। उसके बाद फिर आप अपना मसला बयान करते हैं कि आपको मसला क्या दरपेश है, आप उस मसले का जिक्र करते हैं। तो क्या है, मसला भी यहाँ से शुरू होता है। जैसे मिसाल के तौर पर मेरे वालिद साहिब जो है वो सरकारी मुलाजिम हैं, उनका तबादला कराची हो गया। अब ये एक मसला है, उसकी वजह से क्या है कि पूरा घर जो है वो कराची मुंतकिल होगा। कराची मुंतकिल होगा तो एक बच्चे का, ठीक है, 6वीं 7वीं 8वीं के बच्चे का अकेला रहना तो मुश्किल है, तो लिहाजा उसको भी साथ जा रहा है। तो ये एक मसला है जिसका उसने यहाँ पर जिक्र किया है कि ये जो है मेरे साथ अब मामला पेश आया है। तो अपने मसले को पेश करने के बाद
پھر کیا کرتے ہیں، پھر آپ درخواست کرتے ہیں کس چیز کی، کہ میرے اس مسئلے کو مد نظر رکھتے ہوئے میری اس ضرورت کو کیا کیا جائے، پورا کیا جائے۔ تو جب کراچی تبادلہ ہوا تو یہاں پر ضرورت کیا ہوگی کہ اس کو ظاہر بات ہے اسکول چھوڑنے کا، یعنی اسکول لیونگ سرٹیفکیٹ چاہیے، تو پھر وہ آخر میں کہے گا کہ میرے ان موجودہ حالات کے پیش نظر جو ہے وہ مجھے اسکول چھوڑنے کا سرٹیفکیٹ عطا کیا جائے، تاکہ میں کراچی جا کر کسی اچھے اسکول میں داخلہ لے سکوں، عین نوازش ہوگی۔ تو یہ ہمارا نفس مضمون 3 حصوں پر مشتمل ہے۔ پہلے میں آپ کیا کرتے ہیں کہ مخاطب کرنے کے بعد گزارش ہے کہ میں آپ کے اسکول کا یعنی اپنا تعارف جو ہے وہ پیش کیا ہے، اور اس کے بعد پھر آپ نے اپنا مسئلہ بیان کیا، اور آخر میں اس مسئلے کے مطابق اس مسئلے کو دیکھتے ہوئے آپ جو چاہتے ہیں، جو آپ کا مدعا ہے وہ جو ہے وہ بیان کیا جاتا ہے، اور اس کو حل کرنے کی درخواست کی جاتی ہے۔ اس کے بعد اب اپنے بارے میں بتاتے ہیں، درخواست گزار یعنی درخواست لکھنے والا کون ہے۔ اچھا، درخواست گزار میں آپ نے اکثر جگہوں پہ العارض بھی لکھا ہوا دیکھا ہوگا۔ العارض جو ہے یہ بہت لمبے عرصے سے ہم ایون جو بورڈ کی جو کتابیں ہیں اس میں بھی یہی لفظ جو ہے وہ ہم پڑھ رہے ہیں، لیکن اس لفظ کے بارے میں یہ نہیں کہتا کہ لفظ بالکل غلط ہے یا کچھ بھی ہے، لیکن بہرحال اس کے بارے میں اختلاف موجود ہے۔ اور جیسے میں نے آپ کو پچھلے بھی لیکچر میں بتایا تھا کہ جس چیز پر اختلاف موجود ہو تو اس چیز کو پیپر میں قطعاً جو ہے وہ لکھنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے، اس سے ہمیشہ اجتناب کرنا چاہیے، کیونکہ کس نقطۂ نظر کے حامل ٹیچر کے پاس آپ کا پیپر جاتا ہے، ہو سکتا ہے جو جس کے پاس جائے وہ کہے یہ صحیح ہے لفظ، لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جس ٹیچر کے پاس جائے اور وہ چیک کرے تو وہ کہے یہ لفظ بچے نے غلط لکھا ہے، یہ نہیں لکھنا چاہیے تھا، اور ایسی صورت میں جو ہے نا وہ آپ کو کوئی آدھے یا 1 نمبر کا نقصان ہونے کا احتمال ہے۔ تو یہ لفظ مت لکھیں۔ اس کا مطلب کیا ہے، اس کا یہ عارض جو ہے، عارض ویسے جو ہے وہ رخسار کو، گال کو، چیکس کو کہتے ہیں، تو لیکن بہرحال مطلب میں نے آپ کو بتا دیا چونکہ اختلاف ہے لہذا سادہ لفظوں میں اس کو مت لکھیں، اس کی جگہ درخواست گزار لکھیں۔ یہ لفظ ایسا ہے جس میں کوئی اعتراض نہیں کر سکتا، اس کو وہ غلط نہیں کہے گا، کوئی بھی غلط نہیں کہے گا، اس یعنی یہ متفق جو ہے وہ تمام اساتذہ اس لفظ کے اوپر یہ لفظ درست ہے۔ تو درخواست گزار طالب علم جماعت ششم فری کے، یہاں پر بھی دیکھیں آپ نے اپنا نام نہیں لکھنا، کیونکہ میں نے آپ کو بتایا کہ اپنا اصل نام، پتہ، جو بھی آپ سے متعلقہ جو معلومات ہوتی ہیں وہ پیپر میں ہرگز نہیں دینی ہوتی سوائے رول نمبر کے۔ تو طالب علم جماعت ششم جو بھی آپ کی جماعت ہے، ہفتم ہے یا ہشتم ہے، تو فریق اے، فریق کہتے ہیں سیکشن کو، تو سیکشن کیا ہے، اے ہے، فریق اے، رے اڑے زے، یہاں پر بھی نام کی جگہ آپ نے کیا لکھا ہے، رے اڑے زے لکھ دیا۔ الف بے جیم بھی لکھ سکتے ہیں، لیکن چونکہ الف بے جیم ہم نے اوپر اسکول کی جگہ استعمال کر لی ہے تو کوشش کریں گے یہاں پہ الفاظ کو کیا کرتے ہیں، تبدیل کرتے ہیں۔ اور پھر جس لائن میں آپ نے طالب علم جماعت ششم فریق اے لکھا ہے، ٹھیک اسی لائن میں آپ نے سیدھے ہاتھ اب تاریخ لکھنی ہے، 22 اپریل 2020۔ تاریخ لکھنے کا یہ طریقہ بالکل درست ہے۔ تاریخ میں کوما لگانا نہ لگانا اس کا کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن تاریخ اس طریقے سے لکھی جانی چاہیے، یعنی مہینہ جو ہے اس کا نام لکھا جانا چاہیے، اس کا نمبر نہیں لکھا جانا چاہیے۔ عموماً کیا ہوتا ہے کہ بچے کیا کرتے ہیں، جیسے مثال کے طور پہ تاریخ لکھی تو 22/4/2020، یہ بالکل غلط ہے طریقہ، یہ آپ کے سارے نمبر جو ہے وہ 1 نمبر کا یہ حصہ ہے، یہ 1 نمبر آپ کا ضائع کروا دے گا۔ اس طریقے سے لکھی گئی تاریخ قابل قبول نہیں ہوتی۔ تو تاریخ جو ہے وہ سادہ طریقے سے بالکل کیا ہے کہ آپ اسی ترتیب سے لکھیں گے، اور اس طرح بھی بعض بچے لکھ دیتے ہیں کہ اپریل پھر آگے 22 اور پھر کوما ڈال کے 2020، تو یہ طریقہ بھی کیا ہے، بالکل غلط ہے۔ تاریخ لکھنے کا یہی طریقہ درست ہے، اسی کو آپ لوگ جو ہے وہ اپنے امتحانات میں جو ہے وہ لکھیں گے۔ ہاں ایک چیز ہے کہ 22 کی جگہ آپ جو اردو کے الفاظ میں 22 لکھا جاتا ہے، ٹھیک ہے، تو وہ لکھ سکتے ہیں، لیکن عموماً بچے اس میں بھی گڑبڑ کر دیتے ہیں، اس کو وہ لکھ دیتے ہیں اور اس میں لا کے پھر وہ ہندسوں کی شکل میں جو ہے وہ اس کو لکھتے ہیں۔ تو اس لیے بہتر یہی ہے کہ اسی انداز کو، جو عام انداز ہے، اس کو اپنایا جائے تاکہ غلطی کا امکان جو ہے وہ کم سے کم ہو سکے۔ اب ذرا پیٹرن کے حساب سے اس کے نمبروں کی تفصیل بھی دیکھ لیں تو یہ بخدمت جناب پرنسپل الف بے جیم اسکول، یہ جو حصہ ہے اس کو لکھنے کا 1 نمبر ہے، جناب عالی لکھنے کا 1 نمبر ہے، کہ درمیان کا جو حصہ ہے جس کو ہم نفس مضمون کہتے ہیں، کسی بھی درخواست کا جو اس کی باڈی ہوتی ہے وہ 6 نمبر کی ہے، اور اس کے بعد یہ جو درخواست گزار طالب علم جماعت ششم فریق اے، یہ جو حصہ ہے یہ بھی 1 نمبر کا ہے، اور تاریخ لکھنے کا بھی 1 نمبر ہے۔ تو اس طریقے سے آپ کے 10 نمبر پورے ہوتے ہیں، 1 2 3 4 اور یہ 6 10۔ تو جب بھی درخواست لکھیں تو کائنڈلی اس طریقے سے نمبروں کو ضرور کاؤنٹ کریں تاکہ آپ کو پتہ لگے کہ میں نے 10 نمبر کی درخواست لکھ دی ہے یا نہیں لکھ دی۔ اکثر جب میں پیپر چیک کرتا ہوں تو بچے درخواست کے آخر میں تاریخ نہیں لکھتے، بھول جاتے ہیں۔ تو اس کے لیے کیا ضروری ہے کہ آپ ایک دفعہ دیکھ لیں کہ بھئی اس پیٹرن کے مطابق میرے نمبر پورے ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے۔ تو جب آپ دیکھیں گے کہ 1 2 3 اور 6 9 نمبر بن رہے ہیں، 1 نمبر مس ہو رہا ہے، کہاں سے مس ہو رہا ہے، تو آپ کو یاد آئے گا کہ میں نے تاریخ نہیں لکھی، یا اگر کوئی اور چیز بھولیں تو آپ اس کو لکھ سکتے ہیں۔ تو عزیز طلباء، یہ درخواست کا جو ہے وہ درست پیٹرن ہے، درست طریقہ ہے،
اس کو اگر آپ جو ہے وہ دیکھیں اور اس کا خیال رکھیں پیپروں میں تو انشاءاللہ آپ اس میں زیادہ سے زیادہ نمبر جو ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں، 9 9.5۔ اور جیسا کہ میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ اگر بہت آؤٹ اسٹینڈنگ بچہ جو ہے وہ کام کرے، لکھے، رائٹنگ اس کی خوبصورت ہو اور کوئی زبان بیان کی کوئی غلطی نہ کرے، تو اساتذہ جو ہے وہ اس کی حوصلہ افزائی کے لیے اس کو پورے 10 نمبر بھی درخواست اور خط میں دے دیتے ہیں۔ تو املا وغیرہ کا خیال رکھیں، پنکچویشن کا یعنی رموز اوقاف کا کہاں کہاں کون کون سی علامت لگے گی اس کا خیال رکھیں، اور جو آپ کے نوٹس میں عزیز طلباء درخواستیں دی گئی ہیں آپ کے جو سلیبس میں شامل ہیں اس کے مطابق ان کو آپ جو ہے وہ یاد کریں، اور پھر یاد کرنے کے بعد اس کو اپنی کسی بھی کاپی میں جو رجسٹر جس پہ آپ کام کر رہے ہیں اس پہ درج کریں، اور اپنی غلطیاں، اپنی جو اصلاح ہے اس کو خود سے کرنے کی کوشش کریں، تاکہ پیپر میں جو غلطیاں آپ نے یہاں کی ہیں وہ آپ آگے امتحانات میں نہ کریں۔ اگلے لیکچر میں انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔